गुनाहगारों की हिदायत बल्कि पूरी इंसानियत के लिए हिदायत का जरिया है। इस मुक़द्दस महीने की ताज़ीम और तकरीम करना ये हर मोमिन का फरीज़ा है। अगर इस माह मुक़द्दस को पाने के बाद में इंसान इसकी ताज़ीम और तकरीम ना करेगा तो उसकी वईद भी आप सुनते हुए चले, कितनी ख़तरनाक वईद आई है। यह हदीस पाक हज़रत अबू हुरैरा रज़ियल्लाहु ताला अन्हु से मरवी है। वो फरमाते हैं कि एक मरतबा मेरे आका रहमत आलम सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम मस्जिद नबवी शरीफ के अंदर तशरीफ़ लाए और तमाम सहाबाए कराम से इरशाद फरमाया कि तुम सब मिंबर के करीब आ जाओ। चुनांचे तमाम सहाबाए कराम मिंबर के पास में आकर के जमा हो जाते हैं। फिर मेरे आका रहमत आलम सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम मिंबर के पहले जीने पे कदम रखते हैं तो आप फरमाते हैं आमीन। फिर मिंबर के दूसरे जीने पे कदम रखते हैं तो फिर फरमाते हैं कि आमीन। फिर तीसरे जीने पे जब आप कदम रखते हैं फिर फरमाते हैं आमीन। सहाबा कराम ये बात देख करके हैरान रह जाते हैं, मगर उस वक्त नहीं पूछते हैं। जब सरकारी मदीना सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम खुतबे से फारिग हुए और वापस मिंबर शरीफ से नीचे उतरे तो सहाबा कराम ने अर्ज़ किया, रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम आज हमने आपसे ऐसी बात देखी है जो आज से पहले हमने कभी आपसे ऐसी बात नहीं देखी थी। आपने जब पहले इस जीने पे कदम रखा था तो आपने कहा था आमीन। उस वक्त कोई दुआ करने वाला तो था ही नहीं, दुआ तो की नहीं जा रही थी, आपने आमीन कहा। इसकी वजह क्या है? दूसरे जीने पे कदम रखा तो आपने आमीन कहा, तीसरे पे जीने पे कदम रखा तो आपने आमीन कहा। तो मेरे आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया कि मेरे जानिसारों, जब मैं मिंबर शरीफ के पहले जीने पे कदम रख रहा था उस वक्त हज़रत जिब्राइल अलैहिस्सलाम मेरे पास में आकर के हाजिर हुए और ये दुआ कर रहे थे कि या रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, जो शख्स इस माह मुबारक को पाए और इसकी ताजीम और तकरीम करके जन्नत हासिल ना कर ले, ऐसा शख्स हलाक व बर्बाद हो जाए। तो मैंने कहा आमीन। जरा सोचो मेरे आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के प्यारे दीवानों, कितनी बड़ी वईद हमारे लिए आई है, जिसके लिए मेरे आका सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम उस दुआ पर आमीन कह रहे हैं। तो ऐसी दुआ से हमें और आपको बचना चाहिए कि ऐसा काम हम ना करें कि हम इस दुआ के जुमरे के अंदर दाखिल हो जाएं और हम हलाक व बर्बाद हो जाएं। और दूसरे जीने पे जब मेरे आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कदम मुबारक रखा तो आपने फरमाया कि मैं जब दूसरे जीने पे कदम रख रहा था उस वक्त हज़रत जिब्राइल अलैहिस्सलाम फिर हाजिर हुए और कहा कि या रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, जिस शख्स के सामने आपका जिक्र खैर किया जाए और वो आप पर दुरूद पाक ना पड़े, ऐसा शख्स हलाक व बर्बाद हो जाए। तो मैंने कहा कि आमीन। और फिर जब तीसरे जीने पे कदम रख रहा था उस वक्त हज़रत जिब्राइल अलैहिस्सलाम फिर हाजिर हुए और कहा कि या रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, जो शख्स अपने माँ बाप को बुढ़ापे की हालत में पाए और उनकी खिदमत करके जन्नत हासिल ना कर ले, ऐसा शख्स हलाक व बर्बाद हो जाए। तो मैंने कहा आमीन। जरा इस हदीस पाक की रोशनी में हमें और आपको सोचना चाहिए कि हम इस माह मुक़द्दस की जो ताजीम और तकरीम नहीं कर रहे हैं, इसकी बेहुरमती कर रहे हैं। ये माह मुक़द्दस हमसे नाराज़ होकर के चला गया तो हम इस दुआ के दायरे के अंदर आ जाएंगे और हमारे लिए हलाक और बर्बाद होने के सिवा और कोई रास्ता नहीं होगा, क्योंकि सरकार मदीना सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने खुद इस बात पर आमीन कहा है। तो जब जिस बात पर मेरे आका आमीन कह दे, उस दुआ की कबूलियत में क्या शक रह जाता है। इसलिए हमें और आपको चाहिए कि इस दुआ से हमें और आपको बचना है। तो उसका वाहिद तरीका यही है कि हम इस माह मुक़द्दस की ताज़ीम और तकरीम करें और बेहुदा कलिमात अपनी ज़ुबानों से ना निकालें, वाहियात किस्म की बातें हम ना देखें। हमने तो आज मोबाइल को ही सब कुछ समझ करके छोड़ दिया है कि इसी के अंदर सब कुछ हम करने लगे हैं। पूरा दिन जब भी देखो इंसान इसी में उलझा हुआ रहता है।
اس کے پاس سے کوئی گزرتا ہے اسے پتہ نہیں، اس کے ماں باپ اسے آواز دیتے ہیں تو اسے پتہ نہیں، اس طرح سے وہ محو مستغرق رہتا ہے، ڈوبا ہوا رہتا ہے، تو اسے پتہ بھی نہیں کہ رمضان المبارک کے اندر یہ چیزیں کرنا کیسا ہے، مگر پھر بھی وہ ہنسی مذاق کھیل کود کے اندر اس اپنے وقت کو ضائع کرتا ہوا نظر آتا ہے۔ ایسا روزہ رکھنے سے کوئی فائدہ نہیں ہے۔ روزہ رکھنا ہے تو اس قسم کا روزہ رکھو کہ آپ کے ہاتھ بھی غلط کام کرنے سے رک جائے، آپ کی آنکھیں غلط بات دیکھنے سے رک جائے، آپ کی زبان غلط بات بولنے سے رک جائے، آپ کے قدم غلط جگہ پہ جانے سے رک جائے، صرف کھانے پینے سے رک جانا اسی کا نام روزہ نہیں ہے۔ ان سب چیزوں کو ہم اور آپ اپنائیں گے تب ہی ہم حقیقت میں روزے کی روح کو ہم پا سکیں گے، ورنہ صرف بھوکا اور پیاسا رہنے سے کوئی حاصل ہونے والا نہیں ہے، کیونکہ سرکار مدینہ صلی اللہ علیہ وسلم کا فرمان عالی شان بھی یہی ہے کہ جو شخص روزہ رکھ کر کے جھوٹ بولنا اور جھوٹی باتیں کرنے سے گریز نہیں کرتا، ایسے شخص کے بھوکے اور پیاسے رہنے کی اللہ تبارک و تعالیٰ کو کوئی حاجت نہیں ہے۔ اس لیے ہمیں اور آپ کو چاہیے کہ ہم ایسی غلط باتوں سے ہم اپنے آپ کو بچائیں اور جہاں تک ہو سکے اس ماہ مقدس کی تعظیم و تکریم کریں، تاکہ یہ مبارک مہینہ ہم سے خوش ہو کر کے چلا جائے۔ جب یہ مہینہ، یہ ماہ مقدس ہم سے خوش ہو جائے گا تو اللہ کے پیارے حبیب صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم خوش ہو جائیں گے، اور جب میرے آقا صلی اللہ علیہ وسلم خوش ہو جائیں گے تو رب تبارک و تعالیٰ بھی خوش ہو جائے گا، اور جب رب تبارک و تعالیٰ کی ذات پاک ہم سے خوش ہو جائے گی تو پھر ہمارے لیے کتنی بڑی سعادت مندی ہوگی۔ اس لیے ہمیں اور آپ کو چاہیے کہ اس ماہ مقدس کی تعظیم و تکریم کریں، اور راستے میں کھاتے پیتے ہوئے بھی نہ چلیں۔ اگر روزہ نہیں رکھ رہے ہو تو کم سے کم اپنے گھر میں بیٹھ کر کے کھا پی لیں۔ اس واقعے سے آپ سبق سیکھنے کی کوشش کریں کہ ایک مرتبہ ایک مجوسی شخص تھا، ایک مجوسی جو آگ کو پوجنے والے ہوتے ہیں، اس کا لڑکا راستے کے اندر کھاتا ہوا چل رہا تھا، کھاتے پیتے چل رہا تھا، رمضان المبارک کا مہینہ تھا۔ تو جب اس کے باپ نے اسے کھاتے پیتے ہوئے دیکھا تو گھر جانے کے بعد میں اپنے بیٹے کے ایک تماچا مارا کہ تمہیں پتہ نہیں کہ مسلمانوں کے روزے چل رہے ہیں اور تم راستے میں کھاتے پیتے ہوئے چل رہے ہو، تم کھاتے پیتے ہو اس مہینے کے اندر۔ تو اس بچے نے کہا کہ ابا جانا آپ ہی تو اس مہینے میں کھاتے پیتے ہیں۔ تو اس نے کہا کہ میں کھاتا ہوں اپنے گھر میں بیٹھ کر کے، دوسروں سے چھپ کر کے کھاتا ہوں، تو راستے میں سب کے سامنے کھاتا ہوا جا رہا تھا۔ اس مہینے کی تعظیم کرو۔ جب یہ بات اس وقت تو وہ بات ہو کر کے گزر گئی، اور کچھ دنوں کے بعد میں اس مجوسی شخص کا انتقال ہو جاتا ہے۔ لوگوں نے اسے دیکھا کہ وہ جنت کے اندر ٹہل رہا ہے، تو لوگوں نے اس سے پوچھا کہ یہ کیا ماجرا ہے، تمہیں جنت کیسے مل گئی؟ تو اس شخص نے کہا کہ میں نے رمضان المبارک کے اندر میرے بیٹے کو کھاتے پیتے ہوئے دیکھا تھا راستے میں، تو میں نے اسے تماچا مارا تھا اور کہا تھا کہ مومنوں کے روزے چل رہے ہیں، مسلمانوں کے روزے چل رہے ہیں، اور تم راستے میں کھاتے ہوئے چل رہے ہو، اس کی عزت تعظیم و تکریم کرو۔ تو یہ بات رب تبارک و تعالیٰ کو پسند آ گئی، اور اس نے مجھے بخش دیا اور مجھے یہ مقام عطا فرمایا ہے۔ اس طرح سے ہمیں اور آپ کو اس بات پر سوچنا چاہیے کہ جب ایک مجوسی شخص کے لیے یہ انعام و اکرام ہو سکتا ہے تو ایک مومن کے لیے کتنا بڑا انعام و اکرام ہوگا جو اس کی تعظیم کریں گے۔ اس حدیث پاک اس واقعات کی روشنی میں ہمیں اور آپ کو سوچنا چاہیے کہ ہم جتنا کچھ ہو سکے اپنے آپ کو روزے کی اس کیفیت پر پانے کی کوشش کریں جس طرح کا روزہ رکھنے کا ہمیں اور آپ کو حکم دیا گیا ہے، اور اس مہینے کی تعظیم و تکریم کرنے کی کوشش کریں جس سے رب تبارک و تعالیٰ ہم سے خوش ہو جائیں، اور رب تبارک و تعالیٰ جب ہم سے خوش ہو جائے گا تو ہمارے لیے بے شمار نعمتیں، رحمتیں، عظمتیں ہمارے لیے کھلی ہوئی ہوگی۔ یہ ماہ مقدس ہمیں انہی چیزوں سے سرفراز کرنے کے لیے آتا ہے، مومنوں کو رحمت خداوندی سے سرابور کرنے کے لیے یہ ماہ مقدس آتا ہے۔ تو ہمیں اور آپ کو چاہیے کہ اس ماہ مقدس کی
رحمتوں کو جتنا زیادہ ہو سکے ہم لوٹنے کی کوشش کریں۔ اللہ تبارک و تعالیٰ اپنے پیارے حبیب رحمت عالم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کی صدقے و طفیل ہمیں اس ماہ مقدس کی تعظیم و تکریم کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔ آمین ثم آمین۔ وآخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔